يا بابا يا شباب يا شباب
ਬਾਡੀ ਸੁਣ ਸਕੇ ਸਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਖੁਸ਼ਾ ਪੰਜਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਦੋ ਨਾ ਮਾਰਕੀ ਮਾ ਦੇ ਮਾਵੇ ਚੈਲੰਜ ਛੋਟੇ ਵਾਲੀਬਾਲ ਵੱਡੇ ਸ਼ੋਅ ਵਿੱਚ ਰਾਜਾ ਅਸਨ ਵੱਲੂ ਮਹਾਰਾਜ ਚੌਧਰੀ ਕਾਸ਼ਿਫ ਅਲੀ ਲੂਣਾ ਆਤਿਫ ਅਲੀ ਲੂਣਾ ਬਾਬਾ ਕਮਲਾ ਚੌਧਰੀ ਅਬਦੁਲ ਬਾਸਿਰ ਕਲਾਮ ਮਲਿਕ ਨਾਸਿਰ ਸਈਦ ਆਵਾ ਮਲਿਕ ਸਲੀਮ ਰਜ਼ਾ ਭਿੜਵਾ ਇਸੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 27ਵੀਂ ਵਾਰੀ ਬਾਰ ਮੌਕਾ ਨੁਸ਼ਹਿਰਾ ਵਾਦੀ ਅਸੂਲ ਸਟੇਡੀਅਮ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਖੁਸ਼ਾ ਚੀਫ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਰ ਮਲਿਕ ਨਾਸਿਰ ਬਜਰਾਮ ਸਾਹਿਬ ਆਹਾ ویلکم ہو گیا جی ٹھیک ہے ادھر ٹھیک ہے ملو آیا راجا حسن ملو نوید احمد وریج آیا آیا بڑھوا پچھا مارا پچھا وریج آ گیا ہائے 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 آیا بڑھوا اچھا ٹھیک ہے شادو ہاں شادو بسم اللہ چودھری فیصل پر بھٹی نوید احمد بڑے زبیر بھائی اللہ دا شکر میں ٹھیک آپ نے سناؤ کیا حال ہے ہونا جا راجیا عمر اچھا عمر اچھا آ گئی کشمیر والا راجا احسان آصف عزیز کچھلا آیا بھائی اچھا آیا بھائی اچھا تیری اچھا 15-9 کا مقابلہ اوئے ڈو گیا جی 15-9 امانہ جو رہا تھا تو کوئی نہیں آیا بھائی اچھا اوئے پھر رہو پھر رہو آیا چلیو ڈالے راجا احسان ملو سلیم رضا بھیڑوار مہربانی بھائی لکمی نے اناؤنسر عدیل بدر علی بھائی ہائے چودھری حمید علی گجر فیصل پرویز بھٹی ملک سلیم رضا بھیڑوا بسم اللہ رضا ایسا ہائے اے بلو ہائے ہائے کشمیر والا ہائے امام صاحب گجر صاحب ملک آصف عزیز کچھلا چودھری نوید احمد بڑے ماشاء اللہ رضا صاحب کیا بات ہے آ بھائی سونا بھائی زین چنگا ویڈیو شیئر کر سو بھائی عثمان غنی اللہ دا شکر بھائی کہ یار تھوڑا جی عجاب کو اللہ حمی و ناصر پوائنٹ ہو گیا 26-12 فیصل پرویز بھٹی 26 نوید ویاج حامد گجر سلیم بڑوال 12 پوائنٹ گجر آزاد ہو شیئر کو ڈالیا فریش ہو بلو آیا ہاں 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 آئے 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 آیا بڑوال اچھا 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 بھٹی اچھا بسم اللہ رضا بسم اللہ ہاں ہاں چودھری حامد ہاں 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 خیرے بھٹی صاحب خیرے ملے کبدر عزیز زبان صاحب اپنی گروڑ آمد مبلے کی قضاء روپے عزت افضائی چودھری فیصل پریز بھٹی رانا محمد سوہیل نور سلیم رضا بھیڑوا ہاں بھائی ملو آ ملو آیا کیا بات
بسم الله فیصل پرویز بھٹی چودھری نوید احمد ورے پنڈی بورے راجا احسان آئے ہائے ہائے آئے ہائے ہائے آئے اکھتی ہائے بھائی عوام ادران خوش آمد رہے کھتی نہیں توڑا مہمان زوردار تاری ہونی چاہیے چودھری نوید احمد ورے راجا احسان چودھری نوید احمد ورے خیر ہو سی سارے آ خیر ہو سی اوان آئے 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 ابو فری والے آئے کچیلا وان احسان جھمڑ مطلب اچھی سیٹنگ ہے دوواں ٹیماں دی اے بال تانوں پے گئی بھائی پنجا ٹیماں دے پلے والے ماجی پنجا ٹیماں دے پلے دو ٹیماں وچ بھائی خوش آمد نہیں والی سونے چ مہمان ہے زوردار تالی ہونی چاہیے بھلے کھما دس فضیل مچھلا چودھری ہائے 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 وعلیکم السلام ون مین ون مین گجر صاحب ہاں نوے چ ہاں بھائی ہاں بھائی حسنین بولی آواز سن لو مین گیلری چ پہنچو جی آیا مالو واہ مالک ناصر سے راجا میں جاتی چوتھی کلاس سے آواز کروں گے تھا چودھری نوید احمد ورے ماشاء اللہ راجا احسان ملو بلے سلیم رضا بھڑا راجا احسان کشمیر وعلیکم السلام آل پاکستان دو اوپن کھلاڑیوں کی شرکت راجا احسان ملو ملک تیمور اوارڈ ملک محمد طیب کھچے آؤ جی ورے صاحب بسم اللہ نہیں نہیں علی رحمان جٹ انج نہیں سونا انج نہیں سلیم رضا بھڑوان راجا ایسا بھائی کھلاڑی والا باہر چپاؤ چودھری نوید احمد ورے بڑا پانی دے راجا احسان ملو او بھائی تو بچے اٹھا لو ملک ناصر سید اوار چوکس ہو بھائی تھا لالا چوکس ہو آیا آیا آئے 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 کشمیر جی بڑی مہربانی ملک حیدر جاوید اوار نمبر دار صاحب ملک ہمایوں کا ممبر سبائی اسمبلی کی حلقہ 81 بھلے کامران محبوب اوار صاحب رئی صاحب ختم حامد علی گجر ماشاء اللہ چودھری نوید احمد ورے خیر ہوئے خیر ہوئے راجا احسان ملو ناصر سعید چودھری حامد علی گجر ماشاء اللہ آ جا ہوئے
ما شاء الله ملك ناصر سيدنا رانا سنجمع تيرا مارزلا سرغوتا